रहीम। मुझे कहते हैं मिसेस तसव्वुर मलिक, टीएम ट्रैवल की ओनर, आपकी वीज़ा अवेयरनेस असिस्टेंस क्लास की होस्ट। एक बार फिर आपके सामने व्यूअर चॉइस पे मौजूद हूँ और आज जो मैंने कंट्री चूज़ की है और जिसकी मालूमात देने लगी हूँ, जिसकी अवेयरनेस बताने लगी हूँ, तो वो जनाब हमारे पाकिस्तानियों की चॉइस पर है। और इसके साथ शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। चूँकि मैं बेसिकली यूरोप बहुत करती हूँ और मेरे व्यूवर्स की ये ख्वाहिश थी कि मैं जो हूँ, चूँकि यूरोपियन कंट्रीज़ इस वक्त ओपन नहीं है, सिवाय एक वर्क परमिट एक्सेस हो रहे हैं, वो भी उनकी प्रोसेसिंग हो रही है, और टूरिस्ट वीज़ा, विज़िट वीज़ा जो है वो सिवाय एक दो कंट्रीज़ के अलावा जो है वो नॉर्मली किसी का भी पाकिस्तान में एक्सेस नहीं करा। तो मुझे बेहद कॉल्स आई, बेहद बातें हुई और बहुत डिस्कशन के बाद जो है वो मैंने फिर ये डिसाइड किया कि क्यों ना मैं अपनी व्यूवर चॉइस, क्योंकि मैं काम बेसिकली करती ही अपने देखने वालों के लिए हूँ और उनकी सहूलत के लिए करती हूँ, तो फिर क्यों ना हम ऐसी कंट्री का इंतखाब करें जिसकी ज़रूरत हमारे व्यूवर्स को है। तो जनाब, आज मैंने जिस कंट्री का इंतखाब किया है वो यूरोप नहीं है और वो अमेरिका, कनाडा और यूके भी नहीं है। आज मैं बात करने लगी हूँ मैं साउथ अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका एक जाना माना मुल्क है और बहुत सारे लोग जो है बेपनाह बेतहाशा इस मुल्क में जो है वो जाके आबाद हुए हैं और यहाँ पे बहुत खुशी से रहते हैं और पाकिस्तानी बहुत सारे हैं वहाँ पे, अपना कारोबार भी करते हैं। तो जनाब, शुरू करते हैं बहुत सारी अच्छी मालूमात के साथ। उम्मीद करती हूँ आज का सेशन आप लोगों को पसंद आएगा और मेरे बहुत सारे पाकिस्तानी देखने वाले, सुनने वाले जो मुझे बहुत अप्रिशिएट करते हैं और मेरी फैमिली की तरह मुझे भरोसा देते हैं, ट्रस्ट देते हैं, उनकी पसंद पर के आजकल साउथ अफ्रीका का वीज़ा पाकिस्तान से एक्सेस है, तो हम क्यों नहीं साउथ अफ्रीका भी जाएं। और हमें सही मालूमात होनी चाहिए कि हम किस तरह वीज़ा अप्लाई करें कि हम प्रॉपर तरीके से साउथ अफ्रीका जा सके। तो जनाब, सबसे पहले बताते हैं कि साउथ अफ्रीका को अफ्रीका का अमेरिका भी कहा जाता है। पहली चीज, ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ साउथ अफ्रीका, और ये इसकी जो लोकेशन है वो कहाँ है जनाब, इसको RSA भी कहा जाता है। इसके ये पहला मुल्क है जिसके 3 कैपिटल हैं। पहला मुल्क तो खैर नहीं कहेंगे, लेकिन ये है कि अफ्रीका में, ये बरे आज़म अफ्रीका में ये ऐसा मुल्क है जिसके 3 दारुल खिलाफे हैं और जो है वो इसमें 11 से ज़्यादा ज़बानें बोली जाती हैं और इसमें कई कौमियत के लोग जो हैं वो आबाद हैं। 80% इसमें जो है वो अफ्रीकी नस्ल के लोग हैं और उसके बाद जो है 80% इसमें काले हैं, 8.8 कलर्ड है। कलर्ड से मुराद ये है ऐसे लोग जिनका एक जो है नस्ल बाप या माँ में से कालों से आ रही है और एक गोरों से आ रही है, तो उनको ये कलर्ड कहते हैं। 7.9 जो है वो हमारे मुसलमान हैं और 2.6 जो है वो अक्रॉस द वर्ल्ड डिफरेंट नेशनल के लोग हैं जिनका कोई मजहब नहीं है। कॉलिंग कोड +279, ISO ZA, इंटरनेट डोमेन जो है वो .za है और ड्राइविंग साइट लेफ्ट है। और जोहानिसबर्ग, केप टाउन यहाँ के बहुत ही मशहूर इलाके हैं। क्राइम के मामले में और करप्शन के मामले में ये मुल्क, ड्रग्स के मामले में, माफिया के मामले में इसका एक बहुत ही क्राइम इसका रोल है पूरी दुनिया में। बट इन तमाम चीज़ों के बावजूद इसने पाकिस्तानियों को बहुत सहारा दिया है। बहुत सारे पाकिस्तानी वहाँ पे आबाद हैं, खुश हैं और अपनी ज़िंदगी बहुत आसानी के साथ गुजारें। करेंसी इसकी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, 2, ढाई, 3 रुपए ये पाकिस्तानी करेंसी से हाई होगी, लेकिन मज़े की बात यह है
کہ یہاں کی لوگ جو ہے بہت سارے لوگ موبائل کا کاروبار کرتے ہیں، کچھ لوگ یہاں جا کے تمباکو کا کاروبار کرتے ہیں، کچھ لوگ جابس کرتے ہیں، ڈیٹا کا کام کرتے ہیں، کمپیوٹر کا کام کرتے ہیں، مطلب اس طرح کے کاروبار ان لوگوں نے وہاں پہ اپنے ایڈجسٹ کیے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ آج چونکہ 1 دسمبر ہے اور HIV کا ڈے ہے، ایڈس اویئرنیس ڈے ہے، تو اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ افریقہ جو ہے، ساؤتھ افریقہ جو ہے، اس میں ہر 5 بندے کے بعد 6 یا 7ویں بندے کو HIV پازیٹیو ہوتا ہے۔ تو یہاں رہنے والوں کو اپنی صحت کا اور کسی جنسی تعلق کا بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اچھا، جو ہیومن ٹریفکر لوگ ہیں وہ ایک ٹائم سے، مطلب میں یہ جو معلومات دے رہی ہوں کہ میرے ویورز جو ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہوں گے کہ ہیومن ٹریفکرز جو ہیں وہ کس طرح بارڈر جمپنگ، جس کو اردو میں ڈنکی لفظ کہتے ہیں، جو ادا کرتے ہوئے بھی مجھے بے حد برا لگتا ہے اور جس کے خلاف میں کام کرتی ہوں، تو وہ جو ہے اس طرح لے جاتے تھے کہ پاکستان سے دبئی لے جاتے تھے اور دبئی میں لے جا کے جو ہے موزمبیق کا ویزا لگواتے تھے، پھر وہاں سے یہ ان کو بائی روڈ بارڈر جمپنگ کراتے تھے یا ڈنکی کرواتے تھے۔ اب اس میں کچھ بندے تو پار ہو جاتے تھے اور کچھ بندے جو ہے وہ پکڑے جاتے تھے اور جیل چلے جاتے تھے۔ اسی طرح اگر آپ پاکستان سے بھی چاہتے ہیں تو راستے تو اللیگل بھی بہت ہیں، اور میں اس لیے یہاں اوپنلی ڈسکس کر رہی ہوں کیونکہ ہوپ فلی مجھ سے زیادہ لوگ اس بارے میں جانتے ہیں۔ تو خیر، برا جو راستہ ہم اپناتے ہیں اور جو ہم غلط طریقے سے جاتے ہیں اس کا انجام تو بہرحال برا ہوتا ہی ہے۔ تو یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ ہم جائز طریقے سے جائیں، عزت سے جائیں، جہاز میں بیٹھ کے اور ویزا لگا کے جائیں، کیونکہ میں نہیں سمجھتی کہ ساؤتھ افریقہ کا ویزا لگانا کوئی بہت بہت لائک ایسا نہیں ہے کہ اونٹ کو رکشے میں بٹھانا ہے، اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ جو آج میں آپ کو پن پوائنٹس دے رہی ہوں، آپ اس پہ عمل کریں، مجھ سے سولو کرائیں، مجھ سے فل کرائیں یا کسی ٹریول ایجنٹ سے کرائیں، لیکن میں یہ بات اپنی ہر ویڈیو میں کہتی ہوں کہ برائے مہربانی آپ خود قطعی بھی جو ہے یہ کام انجام نہ دیں۔ آپ جتنے بھی تعلیم یافتہ ہے، بٹ اس کے لیے ایک بڑی پرانی اردو کی مثال ہے، جس کا کام اسی کو سانچے۔ تو مطلب اگر ویزا آفیسر ہے، ٹریول ایجنسیز ہے، تو 4 پیسے بچانے کے خاطر اپنے پاسپورٹ کی ورتھ نہ خراب کیجیے۔ ٹھیک ہے جناب، تو آگے بڑھتے ہیں ہم۔ بات ہو رہی تھی کہ پاکستان سے بھی جو اللیگل طریقے سے لوگ جاتے ہیں وہ اس طرح جاتے ہیں کہ ملائی جو ہے وہ آپ نے بھی نام سنا ہوگا، اس کا ویزا ای ویزا ہوتا ہے جو پاکستان سے لگ جاتا ہے۔ لوگ اس کو لے کے وہاں پہنچتے ہیں، کچھ عرصہ ملائی میں گزارنے کے بعد پھر وہاں سے آن ارائیول ویزا لیتے ہیں موزمبیق کا، اور موزمبیق سے پھر یہ نکل جاتے ہیں جوہانسبرگ۔ ٹھیک ہے جناب، تو یہ تھا وہ اوور آل ڈسکرپشن اور معلومات جو تو ہم نے آپ کو دے دی اس ملک کے بارے میں۔ میں اس ملک کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل اس لیے نہیں دینا چاہ رہی ہوں کیونکہ آلریڈی جو ہے وہ ہمارے لوگ جو ہے ساؤتھ افریقہ کے بارے میں کافی نالج رکھتے ہیں۔ اس کے بارڈر جو ہے وہ ساؤتھ اٹلانٹک اور انڈین اوشن سے ملتے ہیں۔ اس کے نیبر میں آتا ہے، نارتھ نیبر کنٹریز میں نیمبیا آتا ہے، بوٹسوانا آتا ہے، زمبابوے آتا ہے، نارتھ ایسٹ میں موزمبیق اینڈ اسٹرینیا آتا ہے۔ اچھا، ورائٹی آف کلچرز آپ کو یہاں بہت مل جائیں گی، ہر کلچر کا بندہ آپ کو یہاں نظر آتا ہے۔ یہاں پہ جو 3 اس کی بگ سٹیز ہیں اور جن کو کیپٹل کا درجہ حاصل ہے، ان میں سب سے ون آف دا لارجسٹ جو ہے، جو لیجسلیٹو ہے، وہ کہلاتی ہے جوہانسبرگ۔ اس میں 80% ساؤتھ افریقن لوگ ہی رہتے ہیں۔ زبان یہاں پہ ایک تو افریقن لینگویج بولی جاتی ہے زولو، پلس اس کے علاوہ یہاں انگلش بولی جاتی ہے، اور یہاں خیر سے 11 زبانیں بولی جاتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے جو ہے امپورٹنٹ چیز ویزے کے بارے میں ہم اگر آ جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اس کا ویزا جو فارم ہے، اس کے ویزا فارم ہے DHA-84۔ یہ اس کے ویزے فارم کی کیٹیگری ہے جو ہم ٹورسٹ یا وزٹ ویزے کی بات کرتے ہیں، DHA-84۔ کچھ ملک کے ممالک کے اپوائنٹمنٹ فری آف کاسٹ